औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौजूद साफ़ी हज़रात, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के तमाम दोस्तों, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी रिक्वेस्ट पे आप यहाँ मौजूद हैं। आज MQM पाकिस्तान आपके सामने आपके ज़रिए तमाम मुल्क के लोगों को ये खुशखबरी देने जा रही है और हम बता रहे हैं कि गुज़िश्ता कल हमने पार्लियामेंट में हमारे तमाम MNAs ने साइन करके MQM की तरफ से एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जमा कराई है, और वो है लोकल गवर्नमेंट के अख्तियारात और वसाइल को ग्रास रूट लेवल तक नीचे पहुंचाने के लिए। आपको पता है कि PMLN से जब हमने ये इस गवर्नमेंट को ज्वाइन करने का जब ऐलान किया था, तो PMLN ने और MQM ने एक MOU साइन किया था। PMLN ने इस MOU, इस डॉक्यूमेंट के ऊपर हमने सिर्फ एक ही शर्त रखी थी उनसे, इस हुकूमत को सबकी सपोर्ट करने की, और वो ये थी कि हम पाकिस्तान के आइन और कानून को में तब्दीली करके इख्तियारात और वसाइल तमाम पाकिस्तान की दहलीज के लोगों के गलियों में, उनकी दहलीज़ों तक ये इख्तियारात और वसाइल जो कि हर पाकिस्तानी 24 करोड़ लोगों का हक़ है, उन तक हम ये काम करने जा रहे हैं। जहाँ पर आज के इस पाकिस्तान में हर तरफ जो है वो अपनी ऐसा लगता है कि एक हिस्सा अपनी हुकूमत बचाने पे लगा हुआ है, दूसरा हिस्सा हुकूमत गिराने पे लगा हुआ है, और सब अपनी अपनी बात करते हैं। हमने पाकिस्तान के लोगों की बात की है, MQM ने पाकिस्तान के लोगों की बात की, और गुज़िश्ता कल ये मुसवदा जमा हो गया है स्पीकर के सेक्रेटरी नेशनल असेंबली के पास, और हमने ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जमा कर दिया। इसकी आम लफ्ज़ों में आपको ये भी देंगे कुछ साथियों को, ये आम लफ्ज़ों में अगर मैं बताऊं तो इसके 3 बड़े नुकात हैं, मेन नुकात हैं। 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात और वसाइल जो कि वफाक से सूबों को गए हैं, वो सूबों के वज़राए आला के पास जाकर पार्क हो गए। वो वज़ीर आला हाउस से नीचे उस सूबे के डिस्ट्रिक्ट्स को, उसके तालुके को, उसके यूसीज को, उनके लोगों के दहलीज़ों तक वो नहीं पहुँचे। तो ये हाफ हार्टेड 18वीं तरमीम है। ये सूबाई खुद मुख्तारी सिर्फ वज़ीर आला को खुद मुख्तार करने का नाम नहीं था। सूबाई खुद मुख्तारी उस सूबे के तमाम ऑर्गन्स को, उस सूबे के लोगों को खुद मुख्तार, उस सूबे की गलियों को, यूनियन काउंसिल्स तक को खुद मुख्तार करने की पूरी थीम थी, जो मैं समझता हूँ कि 18वीं तरमीम में ये मकसद पूरा नहीं हुआ। 18वीं तरमीम हाफ हार्टेड तरमीम है। इसी वजह से 18वीं तरमीम के जो असरात ग्रास रूट लेवल पर आने चाहिए थे वो नहीं आए। तो MQM क्या कह रही है? MQM ये कह रही है कि 18वीं तरमीम, ये जो आर्टिकल 140 है, इसके अंदर MQM ने 3 पॉइंट्स, मेन बड़े पॉइंट जो सजेस्ट किए हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के हवाले से, और वो ये कि जिस तरह से इदारे, डिपार्टमेंट्स हैं, लोकल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स वज़रा सूबाई हुकूमत से लेकर नीचे लोकल गवर्नमेंट्स को दे दिए जाएं, और ये बात आइन में लिख दी जाए। और ये काम इंडिया ने अपने आइन में तरमीम किया है 1994-95 में। उन्होंने पूरा एक चैप्टर इंसर्ट किया आइन में, जिसमें किसी को तशरीह करने की गुंजाइश नहीं रखी। हमारे यहाँ आज क्या है, आर्टिकल 140A कहता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल एंड पॉलिटिकल पावर विल बी डेलीगेटेड टू दी इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट। यहाँ पर उसके बाद खामोशी आ जाती है। इसको हर वजीर आला, हर सूबाई हुकूमत अपनी मर्जी से उसकी तशरीह करती है। हम सूबे की तशरीह ये क्या कह रहा है हमारा आइन, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट है, वो कह रहा है सूबे की तशरीह के बजाय हम एक तशरीह, जो रियल तशरीह है उसको हम इंसर्ट कर दें, ताकि किसी को उसके अंदर एम्बिग्यूटी ना रहे। तो पहली चीज़ कि हमने डिपार्टमेंट्स लिखे, तकरीबन 32 के करीब ऐसे डिपार्टमेंट हैं, महकमे हैं, जो कि लोकल गवर्नमेंट के अंडर में होने चाहिए, जो कि आज प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर में। नंबर 1। नंबर 2 ये कि ये जो NFC अवार्ड में पैसे लेती है प्रोविंशियल गवर्नमेंट, तमाम NFC अवार्ड बचता है इस साल का, आपको पता है 7,600 अरब रुपए सूबों को जा रहे हैं। 7,600 अरब रुपए इंटरेस्ट देने के बाद का जो सबसे बड़ा अमाउंट है वो यही है। 7,600 अरब रुपए में 3,600 अरब रुपए पंजाब में, और मेरा सूबा जो है सन, उसके वजीर आला को 1,800 अरब रुपए, 1,800 प्लस अरब रुपए उनको जा रहे। अब ये 1,800 अरब रुपए एक आदमी के ईमा पर है कि वो किसी 23 में से एक डिस्ट्रिक्ट को 1,800 अरब रुपए पूरे दे दे।
یا وہ کسی کو 1 روپے بھی نہ دے، اس کا کوئی میکینزم نیچے موجود نہیں ہے. تو جس طرح سے آپ این ایف سی ایوارڈ ڈویزیبل پول سے پیسے لے رہے ہیں، وفاق سے صوبوں کو، صوبوں سے ڈسٹرکٹس اور یونین کاؤنسل میں جانے کا کوئی میکینزم نہیں ہے. ہماری یہ ترمیم، ہماری یہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ اس میکینزم کو باقاعدہ ہم آئین میں لکھوانا چاہتے ہیں. اس میکینزم کو ہم باقاعدہ آئین میں لکھوانا چاہتے ہیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں سے آپ این ایف سی ایوارڈ اور ڈویزیبل پول میں صوبے کو پیسے دے رہے ہیں، وفاق وہیں سے، اسی وفاق سے اس صوبے کے ڈسٹرکٹس کا شیئر ڈسٹرکٹ کو ڈائریکٹ دے دے. صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اگر 30% دینے ہیں پیسے، 70% جو ڈسٹرکٹس میں بٹنا ہے وہ ڈائریکٹ دے دے. دیکھیے آج یہ نہیں ہو رہا کام، جس کی وجہ سے پورے ملک سے آپ کو بری خبریں، خاص طور پر بلوچستان اور خیبر پختونخوا اور سندھ کے علاقوں سے. کیوں ہے یہ؟ کیونکہ آپ آج اختیارات اور وسائل نیچے نہیں دے رہے، لوگوں کو سینس آف پارٹیسپیشن نہیں دے رہے، تو لوگوں کی سینس آف اونرشپ ختم ہو گئی ہے. آج اس ملک میں جاری جو بھی دہشت گردی ہے یا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، یہ اسی صورت میں صحیح ہو سکتی ہے جب آپ لوگوں کو اختیارات اور وسائل ان کے دروازوں پر دیں گے. اگر آپ صوبائی دارالحکومتوں میں کوئٹہ، پشاور، کراچی اور لاہور سے بیٹھ کر پورے صوبوں کی نالیوں کے فیصلے، پانی کے فیصلے، کچرے اٹھانے کے فیصلے، ایجوکیشن کے فیصلے، ہیلتھ کے فیصلے، یہ اگر آپ سینکڑوں میل دور سے بیٹھ کر کریں گے اور اس گلی کے آدمی سے پوچھیں گے نہیں، تو ملک میں وہی کچھ ہوگا جو آج ہو رہا ہے، وہی کچھ ہوگا جو آج ہو رہا ہے. تو ملک میں اگر آپ کو اسٹیبلٹی چاہیے تو آپ کو 24 کروڑ لوگوں کو امپاور کرنا پڑے گا. آج تمام ایم این ایز ملا لیں، تمام سینیٹرز ملا لیں، تمام صوبائی اسمبلیوں کے ایم پی ایز کو ملا کر ٹوٹل تعداد ہے 1200 لوگ. پورے 1200 آفیسز ہیں پورے پاکستان کو ڈیل کرنے کے لیے. اگر آپ لوکل گورنمنٹ رکھتے ہیں، امپاورڈ لوکل گورنمنٹ، ایک وقت میں 1,80,000 الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں. کہاں 1,80,000 لوگوں سے آپ 24 کروڑ لوگوں کو ڈیل کریں؟ یعنی کہ 1,80,000 آفیسز ہوتے ہیں. آج ٹوٹل 1200 آفیسز ہیں، ٹوٹل 1200. تو 1200 آفیسز کیا 24 کروڑ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں؟ یا 1,80,000 ہر گلی میں اگر یونین کاؤنسل کا ہر محلے میں آفس ہوگا، وہ اس کو اختیارات اور وسائل دیں گے جب جا کر فیسیلیٹیشن ہوگی. پاکستان میں آج جس طرح کی آئینی ترامیم اور چیزوں کی بات ہو رہی ہے، ایم کیو ایم اس بات کی پائنیئر. اور مائنڈ یو کہ یہ کراچی اور حیدرآباد کے اختیار کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ پاکستان کہ تمام 24 کروڑ لوگوں کو امپاور کرنے کی بات ہو رہی ہے. یہ جمہوریت کی پہلی سیڑھی ہے. یہ آئین کی خلاف ورزی، ہم آرٹیکل 6 کی بات کرتے ہیں، اس نے آئین توڑ دیا. پاکستان کے موجودہ نظام میں اس آئین کو آرٹیکل 140A کو توڑا جا رہا ہے روزانہ، جو کہ عوام سے ریلیٹڈ ہے. اس لیے ایم کیو ایم ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کو ختم کرنا چاہتی ہے، اور یہ ہم نے آئینی ترمیم کا مسودہ کل جمع کرا لیا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں، تیسرا اس میں پوائنٹ یہ کہ ہم چاہتے ہیں اس آئینی ترمیم میں کہ جب تک ملک میں الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ موجود نہیں ہے، اس وقت تک ملک میں پارلیمنٹ، نیشنل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے الیکشنز کی اجازت ہی نہ دی جائے. اگر ایم این ایم پی اے بننا ہے کسی کو، تو اگر الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ نہیں اور آپ ایڈمنسٹریٹرز لگا کے 5-5 سال 7-7 سال جو ہے حکمرانی کرتے ہیں لوکل گورنمنٹ میں، شہریوں میں، وہاں پہلے الیکشن کرائیں، پھر ایم پی ایم این ایز بنے، پھر پروونشل گورنمنٹ بنے، اور پھر نیشنل اسمبلی بنے، پھر سینٹ بنے. یہ کیا بات ہے کہ گراس روٹ پہ جو لوگوں سے 99% لوگوں کا تعلق ہے جس چیز سے، وہ اسمبلی موجود نہیں ہے، اور آپ جو ہے وہ صوبائی اور وفاقی حکومت، آپ 8-8 سال جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹر لگا کر شہر چلاتے ہیں پورے پاکستان کے، وہاں پہ الیکشن نہیں کراتے. میں بولوں کل سے نیشنل اسمبلی ختم ہو جائے، یہاں بھی ایڈمنسٹریٹر لگا کے 5 سال آپ الیکشن نہیں کرائیں گے تو آپ کا آئین خطرے میں پڑ جائے گا، آپ کا اسلام خطرے میں پڑ جائے گا، آپ کا ملک خطرے میں پڑ جائے گا. یہ کام آپ لوکل لیول پہ کرتے ہیں، آپ کا کچھ خطرے میں نہیں پڑتا. تو پاکستان کی تمام، بہت معذرت کے ساتھ، بڑی جمہوری پارٹیز نے اپنی جمہوریت کی اس پہلی سیڑھی کو اپنایا نہیں ہے. کسی بڑی پارٹی نے آ کر اس لوکل گورنمنٹ، تھرڈ ٹیئر آف دی لوکل گورنمنٹ کو، جس سے عوام کا تعلق ہے، اس کو اسٹرینتھن کرنے کی کوشش نہیں کی. ایم کیو ایم آج اس پاکستان میں واحد جماعت ہے. میں سب کو کہہ رہا ہوں، اپوزیشن کی بھی جماعتوں کو
हुकूमत में सारी जमातों को और पूरे पाकिस्तान के तमाम लोगों को ये है पेनिसिया, पाकिस्तान को इस टर्मोइल से निकालने का ये वाहिद हल है। इसके ये है सोल्यूशन। पाकिस्तान के आज के तमाम ये जितनी भी चीज़ें आपको टेररिज्म, आपको इनस्टेबिलिटी नज़र आ रही है, इकोनॉमिक कंडीशन जो आपको डिप्लीटेड नज़र आ रही है, ये उसकी बाय प्रोडक्ट है। ये पाकिस्तान के निज़ाम की बाय प्रोडक्ट, क्योंकि आप और सेंट्रलाइज वे ऑफ मैनेजमेंट से पूरे पाकिस्तान को चलाने की, आप इमेजिन करें 1200 ऑफिसेज हैं जो कि 24 करोड़ लोगों को डील कर रहे हैं, जबकि आप लोकल गवर्नमेंट अगर हमारी बात मानेंगे तो 1,80,000 ऑफिसेज होंगे पूरे मुल्क में जो कि 24 करोड़ लोगों को डील करेंगे। तीसरी बात और बात यह है कि हमने एक इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन लगाई थी, जमा की सुप्रीम कोर्ट ने हमारे हक में फैसला। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस गुलजार साहब की अदालत ने इस आर्टिकल 140A की तशरीह कर रखी है और उसको, लेकिन उसमें जो लकुना है वो ये है कि उन्होंने उसी सूबाई असेंबली को अपने ऑर्डर्स करके वापस भेजा उनको कि भाई आप कानून साजी, सूबाई कानून साजी करके आप इसको इम्प्लीमेंट करें। वो कैसे करेंगे? वो तो करेंगे नहीं। हम बार बार कह रहे हैं कि भाई आपको एक नेस्ला टावर गिराना था तो आपने उसके गिराने का ऑर्डर किया और साथ साथ अपनी सुपरविजन में कमेटी बना ली सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने, और उसकी इंप्लीमेंटेशन को हर हफ्ते आकर जो है मॉनिटर करते थे। तो आपको पता है कि आपके ऑर्डर करने से नेस्ला टावर नहीं गिरा है। तो जब एक नेस्ला टावर गिराने के लिए आपको हर हफ्ते दोबारा अपने ऑर्डर पे इंप्लीमेंट करने के लिए आपको रोजाना आकर हर हफ्ते आकर बैठना पड़ा, तो इमेजिन करें कि 25 करोड़ लोगों का जब आप फैसला करने जा रहे हैं तो वो सूबाई असेंबली जो कि पावर को अपने गिरफ्त में रखना चाहती, वो क्या आपके कहने पे फैसला कर देगी? आपने इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोई सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में कोई कमेटी नहीं बनाई। वजह उसका नतीजा ये हुआ कि आपका ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर आज वैसे एज इट इज पड़ा हुआ है, उसके ऊपर कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। लेकिन हम चाहते हैं कि सूबाई कानून ना हो, ये हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की आईन का कानून हो। ये हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। एमक्यूएम ने पूरे पाकिस्तान को इस टर्मोइल से निकालने का एक नुस्खा पेश कर दिया है। पाकिस्तान चलाने वालों को, आज के हुक्मरानों को, रियासती इदारों को, हम सबको आवाज देकर ये कह रहे हैं कि खुदा के वास्ते इस एमक्यूएम आप इसको ओन कर लें, हम अपना नाम भी हटा देंगे, लेकिन ये करना है जिससे पाकिस्तान ने बचना भी है और पाकिस्तान ने आगे चलना भी है। तो एमक्यूएम ने कल की तारीख में ये सेक्रेटरी के पास, नेशनल असेंबली के सेक्रेटरी के पास ये आईनी तरमीम जो है वो ये मुसवदा जमा करा दिया। हम पाकिस्तान की सारी पार्टीज के पास जाएंगे इस मुसवदे को लेकर, और हम पार्लियामेंट में बैठी हुई सारी पार्टीज से इस पे हिमायत मांगेंगे, क्योंकि ये किसी पार्टी का, सियासी पार्टी का एजेंडा नहीं है, ये पाकिस्तान को बचाने का एजेंडा है। और मैं सबसे तवक्को करता हूं तमाम पार्टी से, चाहे वो हुकूमत में हो, चाहे वो अपोजिशन में हो, चाहे वो छोटी हो, चाहे वो बड़ी हो, उनको इस लोगों को एम्पावर करने के इस मुसवदे की, एमक्यूएम के इस मुसवदे की 100% तायीद करनी चाहिए। जिस दिन ये हो जाएगा पाकिस्तान में इख्तियारात और वसाइल जो है नीचे 24 करोड़ लोगों तक पहुंच जाएंगे, करप्शन रुकेगी, लोग अकाउंटेबल करेंगे और नए लीडर, ये नर्सरी है, नर्सरी, ये पाकिस्तान को नए लीडर्स देने की नर्सरी। इमेजिन करें कि 1,80,000 लोगों में अगर सिर्फ 180 अफराद हर 4 सालों के बाद, 1,80,000 में से 180 अफराद हर 4 सालों के बाद निकलकर वो प्रोविंशियल और फेडरल गवर्नमेंट लेवल के अगर लीडर बने तो 20 सालों में आपके पास 1,000 के करीब नए लीडर होंगे। ये कहतो रिजाल के बाप के बाद उसका बेटा या उसकी बेटी या उसका बेटा या उसकी बेटी, ये बच्चों की सियासत फिर जो है वो डेफिनेटली उसके ऊपर नए लीडरशिप, नई लीडरशिप आ जाएगी। ये नर्सरी है, पाकिस्तान को नए लीडर्स देने की नर्सरी है। तो एमक्यूएम ने अपने हिस्से की ये जिम्मेदारी पूरी की है। आपके जरिए मैं पाकिस्तान के लोगों को ये आवाज लगाना चाहता हूं कि अपने अपने इलाकों में आप जिस भी पार्टी के नुमाइंदे हैं, आप जिस भी पार्टी के वोटर हैं, अपने एमएनए, अपने एमपी और अपनी पार्टी को बोलें कि एमक्यूएम की इस आईनी तरमीम की हिमायत करें। भले आप वोट उसी पार्टी को दें, हमें वोट ना दें, लेकिन आप क्योंकि ये आपको एम्पावर, मैं पाकिस्तान के लोगों को आवाज ला के कहता हूं, ये आपको एम्पावर करने की
کی ترکیب ہے, یہ آپ کو امپاور کرنے کا مسودہ ہے. آپ اپنے اپنے علاقے کی اپنی اپنی پارٹیوں کو, یہ جس بھی پارٹی کے آپ ممبر ہیں, آپ ورکر ہیں, آپ ذمہ دار ہیں, آپ ایم این ایم پی اور آپ عوام ہیں, آپ اپنی پارٹی کے لوگوں کو, اپنی پارٹی کے ذمہ داروں کو کہیں کہ ہمیں امپاور کرنے کے لیے ایم کیو ایم نے یہ مسودہ جمع کرایا ہے, ان کی پارٹی کو چاہیے کہ وہ اس کی سپورٹ کریں. آپ کا بہت شکریہ. مجھے ایک بات کہنی ہے. دیکھیں, میرے خیال میں مصطفیٰ نے بہت تفصیل سے روشنی ڈال دی ہے. یہ ایک تاریخی اقدام ہے کہ پاکستان کے موجودہ سیاسی اور معاشی بحران کا کیا حل ہے. جو جملہ سیاسی, معاشی اور معاشرتی مسائل ہیں, پاکستان کے 25 کروڑ عوام, خاص طور پہ جو غریب, متوسط, مڈل کلاس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, جو تنخواہ دار طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, ان کے مسائل کا حل کیا ہے, وے فارورڈ کیا ہے, یہ سارے مسائل اور اس بحران کا حل کیا ہے. تو میرے خیال میں یہ پینیسیا کہا تو یہ پینیسیا ہے, یہ ان تمام مسائل کا حل ہے. اب اسے اصولاً ایک قومی ایجنڈا تشکیل دینے کی ضرورت ہے, جو وقت کی شاید آج سے پہلے کہ کوئی ایسا قومی ایجنڈا تشکیل دینے کی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ 2 پارٹیاں مل کے بھی اس ملک کو چلا رہی تھی, چلا سکتی تھی. شاید 2 یا 3 پارٹیاں بھی مل کر بڑے شہروں کو چلا رہی تھی اور چلا سکتی تھی. لیکن اب جو گاڑی جہاں پر آ کے رک گئی ہے, اب اسے اگر آگے بڑھانا ہے تو کچھ بنیادی اصلاحات, جس میں ایک یہ ہے کہ آپ کو مقامی شہری حکومت, بلدیاتی اداروں کو باوسیلہ, مؤثر اور با اختیار بنانا ہے. یہ اس کا بل ہے. اور براہ راست مرکز سے وسائل 130 شہروں اور ضلعوں کو دینا ہے پاکستان کے, اور انہیں ترقی کا انجن بنانا ہے. تو یہ اس غرض سے ایک آئینی ترمیم ہم لائے ہیں. مصطفیٰ بھائی نے کہا کہ پی ایم ایل این کے ساتھ احسن اقبال اور مصطفیٰ وائس کے سگنیٹری ہے, ایک مفاہمتی یادداشت پہ دستخط ایم او یو پر, جس کے مطابق اب پی ایم ایل این بھی پابند ہے کہ اس کو ہم نے متعارف کرا دیا, اسمبلی میں سیکریٹری کے پاس اس کو داخل کرا دیا ہے. تو اب اس بل کو آرڈر آف دی ڈے میں لا کر, ایجنڈے میں لا کر, اس کی جو متعلقہ کمیٹی اس کے حوالے بے شک کیا جائے, اور اس پر راہ ہموار کرنے کے لیے, باقی سیاسی جماعتوں کو منانے کے لیے مفاہمتی یادداشت میں پی ایم ایل این نے ایگری کیا کہ وہ بھی ہمارے ساتھ باقی جماعتوں کے پاس جائیں گے, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, جے یو آئی یا بی این پی, جو بھی قوم پرست بلوچستان کی پارٹیاں یا جہاں جو بھی پارٹیاں پارلیمان میں کم از کم ہیں, ان کے پاس ہم جائیں گے, اور پی ایم ایل این کو بھی ہمارے ساتھ جانا ہے. تو کل جو وزیر اعظم کے ساتھ ایم کیو ایم کا ڈیلیگیشن ملا, اس میں اس بات کی یاد دہانی کرائی گئی, انہیں بتایا گیا. تو وزیر اعظم نے بالکل کھلے دل کے ساتھ اور بڑے کنوکشن کے ساتھ یہ کہا کہ یہ ایم کیو ایم کا بالکل صحیح ایجنڈا ہے, اور اس پر ایم کیو ایم کی ٹیم کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, ہمیں ان کے ساتھ جانا چاہیے. گو کہ یہ بل پاس ہوگا نہیں ہوگا, اس سے عوام کی تقدیر جڑی ہے, اس سے پاکستان کا مستقبل جڑا ہوا ہے, اس سے پاکستان کے نوجوانوں کو روکنا مقصود ہے, جو کیپٹل فلائی کر رہا ہے, جو ٹیلنٹ فلائی کر رہا ہے, جو باہر جا رہا ہے. اس بل کے پیسے سے پہیہ انشاءاللہ الٹا چلے گا, پہلے استحکام آئے گا, پھر تعمیر و ترقی کا عمل شروع ہوگا. ابھی عدم استحکام ہے, انسٹیبلٹی ہے, انسرٹنٹی ہے, غیر یقینی صورتحال ہے, اور یہ انسرٹنٹی, انسٹیبلٹی آگے جا کے خدا نخواستہ خاکم بدہن, مہنگائی, بے روزگاری پہلے ہی ہے, گیس, بجلی, تیل, یہ لوڈ شیڈنگ, قیمتیں, یہ ساری خودکشیاں ہو رہی ہیں, اسٹریٹ کرائم بڑھ رہے ہیں. لوگ ریاست سے, ملک اور آئین سے بیگانہ ہو کر سڑکوں پر آئیں گے, آئین اور قانون کو ہاتھ میں لیں گے, اور یہ ایک کیوس ہوگا, انتشار, طوائف الملوکی, افراتفری کی طرف ملک جائے گا. ہم نے بار بار نشاندہی کی ہے. کل وزیر اعظم نے بہرحال یہ یقین دلایا کہ وہ اس کی حمایت کریں گے, اور پی ایم ایل این کے لوگ بھی آپ کے ساتھ ساری پارٹی کے پاس جائیں گے. تو یہ ایک بہتر خبر ہے, اللہ کرے اس پر عمل درآمد ہو. آپ بھی دعا کیجئے. میڈیا ہاؤسز سے بھی ہماری گزارش ہے کہ اس ایشو کو زندہ رکھے. جو مالکان ہیں, آپ اتنی بڑی تعداد میں یہاں ہوتے ہیں, پورا دن لگاتے ہیں, یہ سب سے بڑا منتخب ایوان ہے. اگر یہاں یہ فیصلے ہو جاتے ہیں تو صرف وہاں
MNAs کے نام نہیں لکھے جائیں گے بلکہ آپ تمام صحافیوں کے بھی نام لکھے جائیں گے کہ جنہوں نے اس ایشو کو زندہ رکھا، میڈیا نے زندہ رکھا، اس ایشو کو بھی زندہ رکھنا ہے، کیمپین چلانی ہے۔ بہت شکریہ۔ دیکھیے پیپلز پارٹی کو لاجک کے ساتھ منائیں گے اور ریکویسٹ کر کے منائیں گے، عوام کی خاطر منائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بہت بڑے بڑے فیصلے ہوئے ہیں اور لاجک کے لیے جو ہے وہ چیزوں کے لیے اس میں ہماری کوئی اپنی پرسنل کوئی اس کے اندر ہمارا اس کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لوگوں کا فائدہ ہے، حالات چینج ہو رہے ہیں، پاکستان اس وقت مسائل میں ہے۔ ہم ہر پارٹی کو آج کے مسائل اور اس کے سولوشن کے حوالے سے ان چیزوں کو سامنے رکھ کر منائیں گے، اور میرا ہمارا یہ ایمان ہے، یہ بلیف ہے کہ جب یہ بات ہوگی تو لوگ مانیں گے ہماری بات انشاءاللہ۔ اس میں میں ایڈ کر دوں، پیپلز پارٹی میں آپ کو بتاؤں، یہ معاہدہ 3 بار پیپلز پارٹی سے پہلے ہوا ہے، پھر PDM میں ہوا ہے۔ سوشل میڈیا پر ہم سے تو یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ بلاول صاحب کے سائنس کا کیا ہوا؟ سوشل میڈیا پہ تو ہم سے یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ شہباز شریف صاحب کے سائنس کا کیا ہوا؟ تو اب اس PDM کے بعد جو مصطفی نے کہا، یہ PMLN سے ہمارا دوبارہ MOU ہوا ہے اور ہم اسمبلی میں لے آئے اور ایک فیصلہ عدالت میں زیر التوا ہے۔ وہ سابق چیف جسٹس تو چلے گئے، موجودہ چیف جسٹس سے یہ گزارش ہے، فیصلے دینا عدالت کا کام نہیں ہے، فیصلوں پہ عمل درآمد کرائیں اور چاروں صوبوں پہ اس حکم نامے کو عمل درآمد کرائیں۔ MQM نے اپنا حق ادا کر دیا، آئینی، سیاسی اور ایوان کا۔ اب اگر پیپلز پارٹی نہیں مانتی ہے تو یہ سندھ کے لوگوں کا مقدر و نصیب ہوگا کہ ان کے حالات پھر کبھی نہیں بدلیں گے۔ اچھا ایک بات اور سن لیں، پیپلز پارٹی کا سوال تو آپ لوگ کر رہے ہیں، لیکن PTI کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ انہیں تو کھل کر پھر سامنے آنا چاہیے، کیونکہ ان کے تو منشور میں یہ سب سے ایک بڑا نقطہ ہے، تو ان سے بھی سوال ہم کریں اس آپ۔ کو بہت کنٹروورشل نہیں کرنا چاہتے، اس والی بات۔ ہمیں پتہ اس میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ بنی ہوئی ہے کہ ان کی جو ریزرو سیٹیں وہ بھی آپ مانگ رہے ہیں اور آپ کی اتحادی جماعت مانگ رہی ہے۔ آپ اس کال سے پیچھے نہیں ہٹ رہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کے اوپر نہیں دیکھیں MQM اس کے اوپر بالکل جو ہے وہ ان کے لیے راہ میں رکاوٹ نہیں ہے، یا ہم اس کے فریق نہیں ہیں۔ ایک آئینی اور قانونی مسئلہ ہے جہاں پر آئین اور قانون پہ آپ کو پتہ ہے عدالت میں یہ مسئلہ چل رہا ہے۔ MQM کون ہوتی ہے؟ MQM کے پاس تو MQM تو اس کی بینیفیشری بھی ہے۔ MQM کو کتنی سیٹ؟ کوئی سیٹ نہیں MQM کو، تو اس سوال کس میں؟ نہیں ہم نہیں مانگنے گئے، بالکل ریکارڈ پہ نہیں ہم نہیں ہیں اس کے اندر، ہم پارٹی نہیں ہے اس کے اندر، ہم الیکشن کمیشن میں اس والے کیس میں پارٹی نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن میں اور کورٹ میں سارا چل رہا ہے، MQM تو اس کی بینیفیشری نہیں ہے، لیکن ہم تو آئین اور قانون میں جو فیصلہ ہوگا ہم تو اس کو مانیں گے، تو اس میں ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں ہم اس کو اب اس وقت کنٹروورشل نہیں بنانا چاہتے، تمام پاکستان کے نظریات اور مسائل اپنی جگہ ہیں، پارٹیز کی اپنے انٹرنل جو ہے وہ سیاست اپنی جگہ ہے۔ یہ مسئلہ جو ہے وہ یہ اس سیاست سے بالاتر والی بات ہے، یہ والا مسئلہ جو ہے وہ کسی کی، یہ ہماری بات نہیں ہے، میرے ووٹرز کی بات ہے، پاکستان کے 24 کروڑ لوگوں کی بات ہے۔ یا تو کوئی کاؤنٹر پروپوزل دیں ہمیں، بولے یہ نہیں ہے صحیح، ہم جو ہے وہ صحیح والا آپ کو دیتے ہیں، ہم مان لیں گے، لیکن اگر نہیں ہے تو ہمیں پتہ ہے یہی صحیح ہے۔ تو میں سمجھ کل یہاں ایک پریس کانفرنس ہوئی اور اختر میمن صاحب نے ظاہر کیے دیا کہ ان کی آواز نہیں سنی جا رہی تھی، پارلیمنٹ میں بھی اور باقی حلقوں میں بھی۔ کیا آپ کی جو پرائم منسٹر سے ملاقات ہے اس میں کراچی کے مسائل پہ سنجیدہ پیش رفت ہوئی ہے یا کہ صرف ملاقات تک ہی محدود ہے؟ یہ نہ ہو کل پھر آپ شکوہ کر رہے ہوں کہ ہماری بات نہیں سنی جاتی۔ دیکھیں ہم تو جتنی بھی ہماری بات صحیح ہوتی ہے ہم اتنا آ کر اظہار کر دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں۔ ایز فار ایز پرائم منسٹر واز کنسرن، ہماری ساری باتوں کو انہوں نے اکنالج کیا ہے، انہوں نے جو ہے وہ بہت فورتھ کمنگ جو ہے اس کے اوپر جو ہے کچھ فیصلے کیے ہیں، وہیں بیٹھے بیٹھے فیصلے کیے ہیں، اور ہمیں اسے جو ہے وہ بہت پازیٹیو ملا۔ اب یہ اگلے 2 ہفتے 3 ہفتوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کے وہ کہے فیصلے جو انہوں نے ہمارے سامنے کیے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہو رہی ہوگی، وہ بھی بتا دیں گے آپ کو، نہیں ہو رہی ہوگی وہ بھی بتا دیں گے آپ کو۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ MQM کی کوئی ناجائز وہ تمام چیز ہم نے کل جو پریس ریلیز میں 3-4 پوائنٹ جو موٹے پوائنٹ ہیں اس میں شامل ہیں، تو ہم نے اس کے اوپر کافی پروگریس دیکھی ہے، کافی ان کو جو ہے وہ فورتھ کمنگ پایا ہے، ان کے وہیں بیٹھے بیٹھے انہوں نے کئی ڈیسیجنز کیے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان 3-4 ہفتوں میں آگے جو ہے ان ڈیسیجنز کے اوپر عمل درآمد کس طرح ہوتا ہے، جس طرح ہوگا ہم اس طرح بتائیں گے، ہم انہیں بھی بتائیں گے، ہم عوام کو بھی آپ کے ذریعے بتائیں گے۔ بہت شکریہ۔ بتائیے گا کہ آپ کا گراس روٹ لیول کا جو سیاسی کارکن ہے اس کو اوپر آنے کا موقع ملے گا اور وہ پاکستانی سیاست میں انٹر ہوگا؟
पाकिस्तानी सियासत उस नौजवान को एक्सेप्ट करेगी या वो उसको अपने सिस्टम को एक्सेप्ट करने के बाद वो अदालत फैसले का इख्तियार देगी? देखिए, इसी का तो हमने हल दे दिया है ना कि आप अफराद पे ये बात छोड़े ना, आप निज़ाम पे छोड़े ना ये बात। हमने आज तक चीज़ों को अफराद पे छोड़ा हुआ है, फ़र्द पे छोड़ा। फ़र्द अगर अच्छा आ गया तो उसने 4 साल अच्छे काम कर लिए, फ़र्द अगर जो है वो बुरा आ गया तो उसने, हमने ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इसमें कि उस नौजवान को किसी XYZ की ज़रूरत नहीं होगी, उसको ये निज़ाम, पाकिस्तान का निज़ाम ये हक और ये मौका फराहम कर रहा होगा कि वो ऊपर आए। हमने ये निज़ाम दे दिया है, तो किसी फ़र्द के ऊपर नहीं छोड़ी हमने ये बात। आज जो आपका निज़ाम चल रहा है फ़र्द पे चल रहा है, सारा लोगों के ऊपर चल रहा है। हम कहते हैं भाई अफराद तो अच्छे बुरे आते रहते हैं, आप आइन में ऐसी चीज़ें करें, मजबूर करें लोगों को। अगर कोई बुरा भी बंदा आ जाए वो मजबूर हो जाए कि वो लोकल गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन करते हुए अपने आइन में आइन की पाबंदी करना पड़ेगी उसको, और उससे जो है निज़ाम में लोग ऊपर आना शुरू हो जाएंगे। उसका रास्ता इस आइन के बाद, इस आइनी तरमीम के बाद नौजवानों का रास्ता, पाकिस्तान में लीडर बनने वाला रास्ता जो नर्सरी ओपन हो जाएगी और कोई रोक नहीं सकता। इसलिए भी एक मिनट वो इसलिए भी आसान हो जाएगा, ये रास्ता इसलिए भी आसान हो जाएगा कि सूबाई हुकूमत का जो वज़ीर आला है उसकी अकाउंटेबिलिटी, उसे पकड़ना, 50,000 स्कूलों के नज़्म व नस्क का जवाब लेना हर देहाती और हर गांव के जो शहरी उसके बस में नहीं है। लेकिन उस गांव की तहसील जो है उसका चेयरमैन होगा, उसकी अकाउंटेबिलिटी आसान है। अगर वो रिवायती मुरव्विजा मौरूसी सियासत करेगा, वही वडेरे और जागीरदार का नुमाइंदा होगा, तो एक 4 साल तो शायद वो बन जाएगा, लेकिन फिर अगले 4 साल लोग सोचेंगे। वज़ीर आला सूबाई असेंबली के अराकीन को चेंज करना आसान नहीं है, लेकिन नीचे चेंज होगी। ये देखो, आज मैं इस वाली देखो ये इतनी इंपॉर्टेंट बात सुन, एक सेकंड वाज़ेह क्यों होगा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला अगर आता है रिजर्व सीट्स का कि वो PTI को दी जाए, उस वक्त आपका क्या स्टांस होगा? देखिए, आपको 2/3 हम हर आइन और कानून के फैसले को मानेंगे। बहुत शुक्रिया।